शाहिद हसन साहब, आपका और आपके चैनल का इंतहाई मशकूर और मेहरबानी है। थोड़ा सा आप मुझे मौका देंगे, मैं ज़रा पीछे जाके आप इसका थोड़ा तफसील बता दूं। ये बिजली आज से मामला नहीं है, यही बिजली था जब ये वापडा के पास था सॉरी सरकार के पास था तो 1,60,000 मुलाजिम थे। जहां जहां पाकिस्तान के बाउंड्री है वहां पर तार गया और ये बिजली काम करता था, सरकारी लोग थे और ये निजाम चलता था। उस वक्त एक अवाम के ऊपर एक पालतू यूनिट कुछ हिसाब से डालते थे। ये लाइसेंस है, यानी किसी जगह पर जमीन के अंदर बिजली जमीन का आ रहे या किसी जगह लोग चोरी चकारी कर रहे और उसमें 2-3 पॉइंट हमेशा होते थे, तो वो बाकी आवाम के ऊपर भी डालते थे और आवाम भी इस चीज को समझते कि चूंकि गवर्नमेंट को नुकसान नहीं होना चाहिए तो वो कुछ परसेंटेज तक तो आवाम उसको बर्दाश्त करता था। मिसाल के तौर पर कबाइलिया इलाकों का हमारा हवाला देता था कि वहां पे वो जनाब कुंडा सिस्टम है और वो जनाब इस सिस्टम में नहीं आते, हालांकि अगर इनका बिजली कुंडा सिस्टम में जाता था तो उनके बदले में ये उनसे लाखों मरात काटे थे, लेते थे। बलोचिस्तान का कुछ हिस्सा था कि उस पर ये इनका एतराज होता था। पंजाब के अंदर या कच्चे के इलाके मुख्तलिफ वो लोग बर्दाश्त करते थे। अब मैं खुद हैरान हूं कि इन लोगों को इन्होंने कलमा नहीं पढ़े। मेरा तो ये ईमान है कि हमसे अच्छे मुसलमान हैं, इन्होंने कलमा भी पढ़ा है, अल्हम्दुलिल्लाह ये पढ़ी लिखी भी है। और इनमें से कलमा पढ़ तो एक तरफ रखो, जो हिंदू है उनका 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 अल्लाह पर हमसे ज्यादा यकीन है। वो किस तरह खूबसूरत बातें करते हैं कि शराब गुनाह है और फलाना सूद गुनाह है और कितना, वो तो हमें हैरान करते हैं। तो हम ये भी नहीं कह सकते। तो इनको ये पता होना चाहिए कि ये यतीम से या कमजोर से या गरीब से यानी दबाना या उससे कोई चीज जबरदस्ती लेना, इसके जुर्म का कोई हिसाब किताब ही नहीं है। यानी जो ताकतवर आदमी है वो हमेशा कोशिश करेगा कि कमजोर को साथ चलाएगा। हमारे असेंबली और सेनेट और सूबे से कुछ उल्टा सिस्टम आ रहा है, जो ताकतवर है वो कमजोर को दबा के और अपना खाता चला रहे। इनमें से बीच में से पलट आ गया जी वापडा में ये नुकसान इसलिए खत्म होगा कि इसको प्राइवेट करेगा और इसको आएगा और इसको आएगा और फलाना नेपर आएगा और फलाना आएगा और डिंग आएगा और फिर महकमे पर महकमा और दूसरा पर तीसरा पर चौथे पर पांचवें पर बनाता रहे। एक तो वापडा का मुलाजिमीन क्लोज हो गया, वो एक शख्स खत्म हो गया, थोड़ा सा रह गया। टेके मौकों में ये नजर हो गया क्योंकि खुद का आता रहे। अब उस वक्त पानी से बिजली बढ़ रहे, तोरबेले बिल में क्या हो रहा है, पेट्रोल चल रहे भाई, पानी से आ रहे हैं ना। इन्होंने दोबारा ये सिस्टम किया कि जनाब हम पेट्रोल से भी बिजली बना सकते हैं, हम डीजल से भी बना सकते हैं, हम फलाना से भी, मतलब क्या अपना तरीके और लोगों को बनाने। लो जी, पाकिस्तान में उन्होंने 108 कंपनी लिया, हायर किया। ये तुर्की से ले लिया और ये जनाब हमने रूस से ले लिया, या हमने फलाना से, जिन मुल्कों से लिया, मैं वैसे मिसाल दे रहा हूँ। और कुछ बातें हमारा सामने अभी आ गया जनाब, वो परवेज रेंट एंड पावर और कुछ क्या और कोई क्या। अब उनमें से जनाब उनका चेकिंग, ये नहीं अभी हाल ही में कल परसों मेरा सामने से एक बात गुजरे, एमल वली खान साहब वो सेनेट का कमेटी का वो चेयरमैन है, उसने नेबरा के एक अफसर को बुलाए। उस नेबरा के अफसर से बुलाए कि सरकार ये जरा बताओ कि जो आपके पास 108 कंपनी है, आपने कभी इसके चेक भी किया? उसने कमेटी के सामने जवाब दिया कि नहीं। उसने बड़ा कोशिश की, उसने कहा आपका कितना नौकरी हो गया? उसने कहा 6 साल। उसने कहा 6 साल में आपने कुछ तो देखा होगा? कहते कभी कभार मेरा दिल भरा, जब उसने दादुशमार दिया तो 6 साल में उसने 30 कंपनी देखे, बाकी कंपनी देखा नहीं है। अब मलमली खान तो मेरा तरह बंदा है, वो कोई टेक्निकल बंदा तो है नहीं है जो सवाल थे, लेकिन उसने फिर भी कोशिश किया जो एक पढ़ा लिखा आदमी कर सकते हैं। उसने कहा जब आप चेक नहीं करते, मिसाल के तौर पर सुपरडेंट स्टूडेंट का पर्चा चेक नहीं करते तो उसका नंबर का क्या पता लगेगा?
اس کا پال پیس کا کیا پتا ہوگا؟ میٹر لیڈر میٹر کو چیک نہیں کرے گا تو کیا ریڈنگ کا پتہ چلے گا؟ اس نے کہا کہ آپ نے اس کمپنی کی جب آپ تنخواہ لے رہے وہ کوئی 30-32 لاکھ روپے تنخواہ بھی لے رہے اور پھر مرات اور گاڑی اور ہاں ہو اور پلان اور ڈمکان، اکیلا وہ نہیں ہے تو بڑا دنیا ہے پڑھ رہے۔ انہوں نے کہا کہ بھائی آپ نے کیا چیک کیا؟ اس نے جب بتایا 36 سال میں، یعنی سال میں 5۔ انہوں نے کہا پھر آپ بل کیسے مرتب کرتے؟ انہوں نے کہا ایک کمپنی ہے وہ بل بنا کے دے دیتے اور ہم سارا پاس کر کے اے تو ہو گیا ہمارا بیا۔ اب بتاؤ بل سے بجلی سے، یہ سوال میرا صرف حکمرانوں سے نہیں ہے، یہ آج کا ویڈیو میرا مولانا فضل الرحمان صاحب سے پرزور مطالبہ ہے، احمد ولی خان سے ہے، پی ٹی آئی پارٹی والوں سے ہے، جماعت اسلامی والا سے ہے، کوئی ایک بھی ممبر ہے وہ جو ہمارا بھائی ادھر بیٹھا ہوا وہ ہندو، مجھے نام اس کا بول گیا، سوری، بہت اچھا انسان ہے، مجھے اس سے یہ سوال ہے، یہ جو بجلی کا اثر پڑتا ہے یہ کن لوگوں پر پڑتا ہے؟ بجلی کا اثر ان لوگوں کو پڑتا ہے اگر وہ پرائیویٹ نوکری کرتے یا سرکاری نوکری کرتے جس کا ٹوٹل تنخواہ 30، 35، 40 ہزار تک ہو۔ یہ اس آدمی کے اوپر پڑتا ہے جہاں ٹیلر اور کپڑے بناتا ہو، یہ اس آدمی پہ پڑتا ہے جب سبزی بیچتا ہو، یہ ڈینٹر پہ، پینٹر پہ، چوکیدار پہ، سکورٹی گارڈ پہ، مالی پر، کیا نام ہے وہ جو ہے نا دیہڑی دار ملازم پر، اور جو ہے نا کسی اس قسم کے سفید پوش آدمی پر اس کا اثرات پڑتا ہے جس کا انکم مہینے کا 50-60 ہزار، 30 ہزار، 35، 40 ہزار ہو۔ ان میں سے جب بل کا اکٹھا آ جائے 20، 25، 30 ہزار روپے، یا چھوٹا زمیندار جس کا 10-20 کنال زمین ہو، یا جس نے 2 بہن سے رکھا ہو، یعنی اس قسم کے وزیر اور مشیر اور سیکٹری اور یہ لوگ تو پہلے ہی بل نہیں دیتے کیونکہ ان کو تو سرکاری فری ہے، کلاس 1 سے اوپر کا بھی بل فری ہے۔ اوپر سے آگیا کارخانہ دار کو مہنگا بجلی کا کیا پرواہ ہے؟ وہ تو کپڑے کا مل ہے، وہ ہمارا کھاتے میں ڈالے گا، جس کا چاول کا مل ہے ہمارا کھاتے میں ڈالے گا، جس کا فلور مل ہے ہمارا کھاتے میں ڈالے گا، جس کا شوگر مل ہے وہ ہمارا کھاتے میں ڈالے گا۔ لیکن جو کدھر کسی کے کھاتے میں ڈال نہیں سکتے وہ یہ غریب عوام ہے، اور یہ غریب عوام پرچی ڈالتے اور ان کو قومی اسمبلی میں، صوبائی اسمبلی میں، سینٹ میں بھیجتے، یہ وہاں پر پھر اور ڈرامے کرتے۔ وہ بھائی جب تم لوگوں نے اپنے مرضی کا 1973 کے آئین میں 28 میں 27 میں ترمیمی کر دیا، ان سے یہ تو پوچھو مولانا فضل الرحمان صاحب، آپ پوچھے، تمام اپوزیشن اکٹھا ہو کے پوچھو، ویسے روڈوں پر آپ نکلتے ہیں، کوئی 5 کو نکلے گا، کوئی 6 کو نکلے گا، کوئی 7 کو نکلے گا، کوئی 8 کو نکلے گا، ویسے روڈوں پر کیا ضرورت ہے؟ یہ تمہارا نیلم جیلم کیا بلا ہے؟ یہ تمہارا پیول ایڈجسٹمنٹ کیا بلا ہے؟ یا تمہارا جناب فیکٹ سرچارج کیا بلا ہے؟ یا تمہارا جناب یہ سارا، وہ بھائی غریب کو آزاد کرو۔ اس کا یہ چاہیے، ہمارا غریب لوگوں کا یہ مطالبہ، ایک بجلی کا معاملہ ہمارے لیے حل کرے، جس کا دوسرا بس ایک آدھا سیکنڈ لوں گا۔ یہ کون سا قانون ہے؟ ایک آدمی نے 200 یونٹ کم استعمال کیا 199 میں، تو اس کا ریٹ جو ہے نا وہ ٹوٹل 3,3500 میں کام ہو جائے گا۔ اگر اس نے 1-2 یونٹ اوپر کر دیا تو لو جو اس کا بل ایک دم جم مارے گا، 955 روپے پھر جائے گا یونٹ، اور 6 مہینے اس کو سزا پھر ملتا رہے گا۔ وہ خدا کے بندو، تم سب کو اللہ پوچھے گا، تمہیں میں واسطہ اللہ کا دیتا ہوں، اس تمام پاکستان کے یہ 25 کروڑ غریب عوام کے طرف سے تمہارا آگے میں واسطہ رب کا دیتا ہوں، جتنا تم قومی اسمبلی کا، سینٹ کا ممبر ہو، کوئی تو سنے گا، سارے تو گونگے بہرے نہیں ہیں، یہ میرا آواز کوئی تو سنے گا، تم سے اللہ پوچھے گا، اور اگر آپ نے یہ کار خیر کر دیا، چھاؤ دڑالے سے پوچھو، اگر میں وہاں ہوتا میں اسے پوچھتا، ادھر آؤ میرے ساتھ بیٹھ کے حساب کرو، یہ پاکستان صرف تیرا نہیں ہے، تو 10 دفعہ وزیر بنے، تمہارا باپ کے پاس اتنا، نواز شریف کے بچے تو پیدا نہیں ہے ارب پتی بن گیا، زرداری کے بچے تو ابھی جوان نہیں ہے ارب پتی بن گیا، تمام کے بچے ابھی پیدا نہیں ہے تو ارب پتی بن گیا، خام خاک لوگوں کو مجبور کر رہے، اور پھر بھی لیکن لعنت تو اس غریب عوام کے اوپر بھی، پھر بھی ہمارا دروازوں پر آتے ہیں، یہ بریانی کے پیچھے اور ملک صاحب کے پیچھے اور چودھری صاحب کے پیچھے اور خان کے پیچھے اور ملک کے پیچھے، پھر بھی جا کے ان کو اٹھ دیتے ہیں ان کو۔ تو میرا آخر پر پھر تمام اپوزیشن سے، تمام سے، جو خدا کو جواب دے ہو، اللہ کو جواب دے، اللہ کو راضی کرو، ان غریبوں کا آواز بنو، تم گیا اس کام کے لیے، ٹھیک ہے؟ بس میرا یہ آپ سے آخری سوال ہے، اور یہ وزیر اعظم سے بھی کہہ رہا ہوں،
جو ہو سکتا ہے تمہارا بخشش ہو جائے. خدا کے لیے وابڈا کا وزیر ہے, اس کو بھی کہتا ہوں ان پہ کوئی چیکنگ بیلنس تو رکھو, ان غریبوں پر کوئی رحم کرم کرو. اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.